دیوی میں بھی لنگور کام لگ رہا ہے کیا؟ بھارت ماتا کی جائے، ادھر دیکھے بول، بھارت ماتا جوڑ سے بول، جوڑ سے بول، ادھر دیکھے بول، بھارت ماتا کی جائے، وندے ماترم، بولے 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 تو بول دے تو تم بات ہے، ارے ادھر دیکھے بول، کون سا قدر ہی کہاں کے کھاتے ہو؟ ارے کس کی غلامی کرتے ہو؟ ہندوستان کی، یہاں پہ تم گھوم کے ہندوستانی غلامی کرتے ہو، یہاں پہ کیا کرنے آتے ہو فتح پور میں تم؟ ادھر دیکھ کے کریں گے، فتح پور میں کیا کرنے آتے ہو؟ اب سچ بولنا چالو کر دینا، تم پڑھنے آتے ہو یا تم لوگوں کی کوئی اسکیم کے مدھو بھائی ہاں مدھو بھائی جن بولو نہیں بلا لیا ہمارے لوگ ووٹ جاتے ہیں ووٹ کے چکر میں نہیں سی اور ووٹ بڑی سی تین بتاؤں بات ہے ارے کون بچے ہیں ووٹ آگ کا بڑی سی بند کر دو بولا بولا بند بند کر دو ساکر سے بولا بولا ساگے میں نے بولا ساگے نہیں نہیں نورا میں باندھ دو ساکر سے 5-6 دن بندے رسی ہو رہی نمبر ہے بندے کا